नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन क़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज हम सूरत बकरा की आयत नंबर 102 से पढ़ेंगे। गौर और तवज्जो के साथ सुनिएगा। वत्तबाउ और उन्होंने पैरवी की मा ततलू जो पढ़ते थे अश-शयातीन शयातीन अला में मुल्क की बादशाहत सुलेमान सुलेमान व मा कफरा और कुफर ना किया सुलेमान अलैहिस्सलाम ने लेकिन अश-शयातीन शयातीन कफरू कुफर किया युअल्लिमूना वो सिखाते थे अन्नास सिहरा लोगों को जादू वमा और जो उन्जिला नाजिल किया गया अला पर अल मलकैनी दो फरिश्ते बिबाबिला बाबल में हारूता हारूत व मारूत और मारूत वमा युअल्लिमानी और वो ना सिखाते मिन अहदिन किसी को हत्ता यहाँ तक कि यकूला वो कह देते इन्नमा नहनु हम सिर्फ फितनतुन आजमाइश हैं फला पस न कर तकफुर तू कुफर वयतअल्लमूना सो वो सीखते मिनहुमा इन दोनों से माँ जिससे युफर्रिकूना जुदाई डालते भी इससे बैना दरमियान अलमरई खाविंद व और ज़ौजी ही उसकी बीवी वमा हम और वो नहीं बिज़ारीना बिही नुकसान पहुँचाने वाले इससे मिन अहदिन किसी को इल्ला मगर बिइज़्निल्लाह अल्लाह के हुक्म से वयतअल्लमूना और वो सीखते हैं मा यज़ुर्रुहुम जो उन्हें नुकसान पहुँचाए वला यनफ़अुहुम और उन्हें नफ़ा ना दे वलाक़द और वो आलिमु जान चुके लामनी जिसने इश्तरा ये खरीदा माँ नहीं लहू उसके लिए फिल आखिरती आखिरत में मिन खलाक कोई हिस्सा वला बेसा और अलबत्ता बुरा माँ जो शराओ उन्होंने बेच दिया भी इससे अनफुसहुम अपने आप को लौ कानू यालमून काश वो जानते होते। बमावरा तर्जुमा और इस चीज़ के पीछे लग गए जिसे शयातीन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की ममलिकत में पढ़ते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तो कुफर नहीं किया था, ये कुफर तो शैतान करते थे जो लोगों को जादू सिखाया करते थे जो बाबिल में हारूत मारूत दो फरिश्तों पर उतारा गया। वो दोनों भी किसी शख्स को इस वक्त तक नहीं सिखाते थे जब तक ये ना कह देते कि हम तो एक आजमाइश में हैं तो कुफर ना कर। फिर भी लोग इनसे वो चीज़ें सीखते जिससे मियाँ बीवी में जुदाई डाल दें और दर हकीकत वो अल्लाह ताला की मर्जी के सिवा किसी को कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकते थे। ये लोग वो कुछ सीखते थे जो उन्हें नुकसान पहुँचाता और उन्हें नफ़ा नहीं देता था। वो जानते थे कि इसके खरीदार का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं और वो बदतरीन चीज़ है जिसके बदले वो अपने आप को फरोख्त कर रहे हैं। काश कि वो उसे जानते। अब इसकी तफसीर रब्ते कलाम अहले किताब अपने बातिल नजरियात को ही अंबिया की तरफ मंसूब नहीं करते थे बल्कि अपनी बदआमालियां भी अंबिया के जिम्मा लगाते हैं जैसा कि उन्होंने जादू को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के जिम्मा लगा रखा है। आज के पहले हिस्से के बारे में बनी इसराइल की रवायात की बिना पर बाज़ मुफस्सिरीन ने बड़ी बातें दर्ज की हैं जिनका अक्ल और नकल के साथ दूर तक का कोई वास्ता नहीं, अलबत्ता बुनियादी इख्तिलाफात अहले इल्म का है। यानी इस आयत में मुख्तलिफ हदीसों से के अक़वाल हैं कि
مگر جو کچھ میں نے سمجھا وہ یہ ہے کہ جس زمانے میں بنی اسرائیل کی پوری قوم بابل میں قیدی اور غلام بنی ہوئی تھی، اللہ تعالیٰ نے 2 فرشتوں کو انسانی شکل میں ان کی آزمائش کے لیے بھیجا ہوگا۔ جس طرح قوم لوط کے پاس فرشتے خوبصورت لڑکوں کی شکل میں گئے تھے، اسی طرح ان اسرائیلیوں کے پاس وہ پیروں اور فقیروں کی شکل میں گئے ہوں گے۔ وہاں ایک طرف انہوں نے بازار ساحری میں اپنی دکان لگائی ہوگی اور دوسری طرف وہ تمام حجت کے لیے ہر ایک کو خبردار بھی کرتے ہوں گے کہ دیکھو ہم تمہارے لیے آزمائش کی حیثیت رکھتے ہیں، تم اپنی عاقبت خراب نہ کرو۔ مگر اس کے باوجود لوگ ان کی پیش کردہ عملیات اور نقوش و تعویذات پر ٹوٹ پڑے ہوں گے۔ فرشتوں کے انسانی شکل میں آ کر کام کرنے پر کسی کو حیرت نہ ہو۔ وہ سلطنت الہی کے کار یعنی کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے جو انہیں ملتا ہے وہ کرتے ہیں۔ کتنے فرشتے انسانی شکل میں آ کر کام کر جاتے ہیں۔ رہا فرشتوں کا ایک ایسی چیز سکھانا جو بجائے خود بری تھی، تو اس کی مثال ایسی ہے جیسے پولیس کی بے وردی سپاہی کسی رشوت خوار حاکم کو نشان زدہ سکے اور نوٹ رشوت کے طور پر دیتے ہیں تاکہ اسے عین آلت اور ارتکاب جرم میں پکڑیں اور اس کے لیے بے گناہی کے عذر کی گنجائش باقی نہ رہنے دیں۔ اچھا، اس آیت میں نا 2 احتمال میں، پہلا یہ کہ اس میں جو صورت ہے کہ یہود کا یہ کہنا تھا کہ جادو بھی آسمان سے فرشتوں پر نازل ہوا اور فرشتوں نے ہی ہمیں یہ سکھایا، اس لیے آسمانی کی طرح آسمانی چیز ہے، یہ مقدس ہے۔ یہود کا یہ کہنا سراسر باطل ہے، یعنی جھوٹ ہے۔ اور مختلف تفاسیر میں اس آیت کے بارے میں مختلف تفاسیر ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 2 فرشتے نازل کیے جو لوگوں کو جادو کی اصلیت سے آگاہ کریں تاکہ وہ آسانی سے جادو کی فریب کاری و موضع کی حقیقت میں تمیز کر سکیں، اور اگر انہوں نے جادو سیکھ کر اس پر عمل کرنا شروع کر دیا تو یہ ان کی اپنی غلطی تھی۔ فرشتے تو انہیں صاف طور پر بتا دیتے کہ ہمیں تو فقط تمہاری آزمائش کے لیے بھیجا گیا، اگر تم نے جادو پر عمل شروع کر دیا تو خوب سن لو کہ ایمان رخصت ہو جائے گا اور کافر ہو جاؤ گے۔ اچھا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے کیا بتایا کہ وہ جو تھا وہ یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو جادو کو تمہاری آزمائش کے لیے بھیجا تھا کہ وہ تمہاری آزمائش کر سکے، جیسے کہ ہم نے شروع میں پڑھا تھا نا، اللہ تعالیٰ انسانوں کے لیے کوئی کسی کو بھوک سے، کسی کو خوف سے، کسی کے مالوں کے جانوں کے نقصان سے اللہ تعالیٰ آزمائش کریں گے، تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ جو حضرت سلیمان علیہ السلام تھے وہ نہ تو انہوں نے کفر کیا تھا، نہ ہی انہوں نے کوئی ایسا کوئی جادو کیا تھا۔ اچھا، اب اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یعنی وضاحت کرتے ہوئے عظیم سلیمان علیہ السلام کی صفائی پیش کرنے کے ساتھ جادو کی حقیقت بتلائی جا رہی ہے کہ جادو تو کفر ہے، سلیمان علیہ السلام ہرگز ایسا نہیں کر سکتے۔ اچھا، اب جادو کے معنی کے بارے میں تھوڑا سا میں آپ کو بتاتی ہوں کہ عربی جو ڈکشنری میں اس کے جو لغت یعنی سحر کے معنی لیے گئے ہیں، یعنی جادو کا مطلب ہوتا ہے کہ سحر کے کئی معنی بیان کیے ہیں۔ سحر ایسا عمل جس کے ذریعے شیطان کی قربت یا اس کی مدد طلب کی جائے، اور کسی چیز کی اس کی اصلیت سے بدل دینے کا نام سحر ہے۔ اچھا، اب سحر یعنی کہ ایسا فن ہے جس سے کسی چیز کی اس طرح سے پیش کیا جائے کہ جس سے لوگ حیران رہ جائیں۔ اچھا، اب شریعت کے حوالے سے علماء نے جادو کی مختلف تشریحات کی ہے، جن کا خلاصہ یہ ہے کہ جادو گرہ دم اور ایسی تحریر یا حرکات پر مشتمل ہوتا ہے جس کے ذریعے دوسرے کے وجود اور دل دماغ پر اثر انداز ہو جاتا ہے۔
اور یعنی کہ جو جادو خبیث جنات کے ذریعے کیا جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے علاوہ خبیث جنات سے مدد طلب کی جاتی ہے جن سے لوگوں پر منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ جادو کی اقسام، مشہور مفسر یعنی امام رازی نے جادو کو 8 قسموں میں تقسیم کیا ہے۔ ان کی تقسیم سے معلوم ہوتا ہے کہ اس زمانے میں جادوگروں نے اپنے فن کے لیے کون کون سے طریقے ایجاد کر رکھے تھے۔ اچھا، اور یہ کہ نمبر 1 کے کفر، یہ شرکی الفاظ کے ہیر پھیر کے ذریعے سے جادو کرنا۔ نمبر 2 برے لوگوں میں خبیث جنات اور شیاطین کے ذریعے کسی پر اثر انداز ہونا۔ نمبر 3 علم نجوم کے ذریعے غیب کی خبریں دینا اور دوسروں کو متاثر کرنا۔ اور نمبر 4 کہ آواز خمسہ کو قابو کرنا۔ یعنی اس کے مختلف بتایا یعنی چیزوں کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ اللہ بِإِذْنِ اللہ، یعنی کہ جادو تب اثر کرے گا کسی پر جب اللہ کا حکم ہوگا۔ جب تک اللہ کا حکم نہیں ہوگا کوئی کسی کو پر کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ جو بھی ہوتا ہے اللہ کے حکم سے ہوتا ہے، تو انسان کو توکل اور بھروسہ اپنے اللہ تعالیٰ پر رکھنا چاہیے کہ اگر اللہ نہ چاہے تو کوئی بھی ہمارا کچھ بھی ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اچھا، اب حضرت موسیٰ علیہ السلام جادو سے خوفزدہ ہو گئے تھے اور جادوگر فرعون کے پاس آ کر کہنے لگے کہ اگر ہم غالب آ گئے تو کیا ہمیں صلہ بھی ملے گا؟ فرعون نے کہا ہاں، میرے دربار میں منصب ملیں گے۔ پھر جادوگر کہنے لگے موسیٰ تم پھینکتے ہو یا پہلے ہم پھینکیں؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا تم ہی ڈالو۔ پھر انہوں نے اپنی رسیاں وغیرہ پھینکی تو انہوں نے لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر دیا اور لوگ ان سے دہشت زدہ ہو گئے کیونکہ وہ زبردست جادو کے ساتھ آئے تھے۔ اب سورۃ طٰہٰ میں بھی آتا ہے کہ اپنی سب تدبیریں جمع کرو اور متعدد ہو کر مقابلے میں آؤ اور سمجھ لو کہ آج جو غالب رہا وہ جیت گیا۔ کہنے لگے موسیٰ تم ڈالتے ہو یا پہلے ہم ڈالیں؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تم ہی ڈالو۔ پھر ان کے جادو کے اثر سے ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ان کی رسیاں اور لاٹھیاں یکدم دوڑنے لگی ہیں۔ یہ دیکھ کر موسیٰ علیہ السلام اپنے دل میں خوفزدہ ہو گئے۔ ہم نے موسیٰ سے کہا ڈرو نہیں، تم ہی غالب رہو گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کے اثرات۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک تقریباً 60 سال ہو چکی تھی۔ یہود و نصارہ اور اہل مکہ ہر طرف سے ناکام و نامراد ہو گئے۔ تب اہل یہود نے آپ کی ذات پر جادو کے ذریعے اثر انداز ہونے کی کوشش کی، جس کے لیے اپنی بہنوں یا بیٹیوں سے مل کر کسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک کے بال حاصل کیے اور ان میں گرے ڈالتے ہوئے کھجور یعنی کھجور گابے کا ایک پتلا بنا کر ہر گرہ میں ایک ایک سوئی داخل کر دی اور ان پر جادو کیا۔ اس جادو کے اثرات کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت 1 مہینہ تک یعنی خراب رہی۔ اس تقریب کے آخری ایام میں آپ رات کو بھی بے سکونی محسوس کرتے تھے۔ اس کیفیت کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اس طرح بیان کرتی ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ سے واپس لوٹے تو آپ پر جادو کا شدید ترین حملہ ہوا، جس کا آپ کے ذہن پر یہ اثر ہوا کہ آپ خیال کرتے تھے کہ میں یہ کام کر چکا ہوں، جبکہ آپ نے وہ کام کیا نہیں ہوتا تھا۔ اس صورتحال میں آپ اللہ کے حضور اٹھتے بیٹھتے دعائیں کرتے۔ بالآخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے اس صورتحال سے آگاہ کر دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عائشہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس تکلیف سے نکلنے کی تدبیر بتا دی ہے، اب اس سے شفا یاب ہو جاؤں گا۔ وہ اس طرح کہ میرے پاس خواب میں 2 فرشتے آئے، ان میں سے ایک میرے سر کی طرف، دوسرا پاؤں کی طرف کھڑا ہوا۔ ایک نے دوسرے سے میری تکلیف کے بارے میں پوچھا۔ وہ جواب دیتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جادو ہو گیا ہے۔ پہلے نے پوچھا جادو کس نے کیا؟ دوسرے نے جواب دیا لبید بن
आसिफ यहूदी ने यानी एक यहूदी ने किया था। वो पूछता था किस चीज़ से जादू किया गया। दूसरे ने कहा कि आसम के बालों और नर खजूर के खोशे में किया गया है। ये कहाँ रखा गया है? फलां वीरान कुएं में रखा हुआ है। इसको आपके बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद साहबा के साथ इस कुएं पर तशरीफ ले गए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का फरमान है कि इस कुएं के दरख्तों से भी खौफ महसूस होता था। जब वो पुतला वहाँ से निकाला गया तो हज़रत जबरील अमीन तशरीफ लाए। उन्होंने बालों की गिरें खोलने और जादू के असरार ख़त्म करने के लिए फरमाया, आप सूरह फलक और सूरत नास की एक एक आयत पढ़ते जाएं। ये 11 आयात हैं। इस तरह 11 गिरें खोलते हुए सुइयां निकाल दी जाएं। आपकी निगरानी में सहाबा किराम ने ऐसा ही किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत इस तरह हशाश बशाश होगी जिस तरह किसी जकड़े हुए इंसान को खोल दिया जाए। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि रात सोते वक्त इन सूरतों की तिलावत करके जहाँ तक कि आपके हाथ पहुँचते अपने आप को दम किया करते थे। यानी जिसको क्या कहा जाता है? मौज़तैन। यानी कि इसका क्या यानी इसका इलाज क्या हुआ कि हमें किसी को भी जब ऐसे बारे में अपने, और वैसे भी सुन्नत है कि आप मौज़तैन पढ़ के सोएं और अपने हाथों पे फूंकें और पूरे हाथ पे वो अपने हाथ पूरे जिस्म पर मारें, खुद दम करें। यानी सूरह फलक और सूरत नास पढ़ के दम कर सकते हैं। तो इसका इलाज भी यही है। अच्छा, अब और क्या है कि जब तक अल्लाह ना चाहे तो इंसान पर कुछ भी नहीं हो सकता। और इसका इलाज सिर्फ और सिर्फ ये कुरान पाक की सूरतें हैं। इसको ये सूरह फलक सूरत नास पढ़ना चाहिए। और क्या है अच्छा कि सूरत अल फुरकान में की आयत में आता है कि और जालिमों ने कहा कि तुम सिर्फ एक जादू के मारे हुए आदमी की पैरवी करते हो। जब अहले मक्का ने आप पर जादू होने का इल्जाम नबूवत के इब्तदाई दौर में लगाया था और ये वाकया मदीना तैयबा में सुलह हुदैबिया के बाद नबूवत के 20वें साल पेश आया। यही वजह है कि आज तक किसी शख्स ने अपनी तायद के लिए ऊपर दलील को पेश नहीं किया। नबी पर जादू होना नामुमकिन ही क्योंकि आप जिंदगी में बीमार भी हुए और गज़वा उहद में जख्मी भी हुए थे। बहसीयत इंसान जिंदगी में आपको मतअद्दद बार रूहानी परेशानियां जिस्मानी तकालीफ भी उठानी पड़ी थी। लिहाजा आप पर जादू का असरअंदाज होना अक्ल फ़िक्र और फितरत के खिलाफ नहीं। जादू के असरात नबूवत के अमूर पर असरअंदाज नहीं हुए थे, इसलिए अल्लाह ताला ने कार नबूवत की अदायगी का जिम्मा लिया हुआ है। यही वजह है कि इस तकलीफ के दौरान कभी ऐसा नहीं हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई मसला पहले से उलट बयान कर दिया हो। अब जादू टोने की शरई इलाज। जो शख्स जादू या जन्नात के असरात महसूस करे उससे दर्ज झैल इक़दामात करने चाहिए क्योंकि दीन ने ऐसा करने की रहनुमाई फरमाई है। नंबर 1 तहारत का एहतमाम यानी सफाई। तहारत और सफाई का ख़ुसूसी एहतमाम किया जाए। हर वक्त बावुज़ू रहना सुन्नत भी है और मुफीद भी है। खुशबू का इस्तेमाल खुशबू सुन्नत समझ कर लगाएं तो दुनिया में शिफा और आखिरत में जज़ा मिलेगी, लेकिन जैसे औरतों को बाहर लगा के नहीं जाना चाहिए। और तिलावत कुरान मजीद और कसरत से अल्लाह का जिक्र करना चाहिए। हर वक्त अल्लाह का जिक्र करते रहना चाहिए। खासकर घर में कुरान मजीद की तिलावत और नवाफिल पढ़ना याद रखें। कुरान मजीद की तिलावत कम अज़ कम इतनी आवाज़ में होनी चाहिए कि पढ़ने वाले को कुरान मजीद की अल्फाज सुनाई दें। और दम सूरह बकरा की आयतुल कुर्सी और आखिरी 3 सूरतें यानी मुअज़्ज़ज़ैन के साथ सुबह शाम 3-3 मरतबा पढ़कर अपने आप को दम करना सुन्नत है। और मुसलसल दुआ। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब जादू हुआ तो आप बार बार अल्लाह ताला से जादू के असरात को ख़त्म करने की दुआ करते थे। लिहाजा ऐसी सूरत हाल में मरीज को उठते बैठते हर वक्त दिल और ज़ुबान से अल्लाह के ज़ूर इस मुसीबत से निजात की इल्तिजाएं करनी चाहिए। और अजान देना असरात ज़दा घर में अजान कहनी चाहिए क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है अजान सुनकर शैतान दूर भाग जाता है। और लानत भेजना जादू करवाने वाले और शैतान को ज़हन में रखते हुए कसरत के साथ 10 झैल अल्फाज पढ़ने चाहिए क्योंकि जब नमाज की हालत में एक जिन ने आग का बगोला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक के करीब किया था तो आपने इस पर ये अल्फाज कहे थे। आपका इरशाद है कि जब कोई लानत करने वाला लानत करता है अगर मजलूम है तो उसकी लानत जालिम पर जरूर असरअंदाज होगी। अच्छा,
اس کی تفسیر تو بہت زیادہ جیسے بہت لمبی ہے، اور اس لیے آپ کو میں مین باتیں بتا رہی ہوں کہ اس میں کون کون سے یعنی باتیں بیان ہوئی۔ نمبر 1 کہ جادو کرنا اور سیکھنا کفر ہے، جادوگر شیطان سے مدد طلب کرتا ہے، اور جادو بذات خود کوئی حیثیت نہیں رکھتا، اور جادوگر قیامت کے دن عذاب سے دوچار ہوگا، اور جادو کفر ہے۔ مختلف صورتوں میں اللہ تعالیٰ نے بتایا جادو کی کوئی اصلیت نہیں، جادو شیاطین کے ذریعے سے ہوتا ہے، اور جادوگر کامیاب نہیں ہوتا، اور جو ایسا کرتا ہے وہ کیا ہو جاتا ہے، وہ دین اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ اور اس کا پھر علاج بھی بتا دیا گیا، اور پھر یہ بھی بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ نے کہ جب تک کہ اللہ تعالیٰ کو حکم نہ آئے تو حکم نہ ہو تو کوئی کسی پر جادو نہیں ہو سکتا، کوئی بیماری، کوئی تکلیف، کوئی پریشانی نہیں آ سکتی۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے یعنی ان صورتوں میں بتایا کہ جو 2 فرشتے تھے ہاروت اور جو ماروت تھے، وہ اللہ تعالیٰ نے یعنی انسانوں کی آزمائش کے لیے بھیجے تھے، کیونکہ وہ جو فرشتے ہوتے ہیں اللہ کے حکم کے بغیر کوئی کام نہیں کرتے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جو بھی آیا یعنی کہ اب جیسے مثال کے طور پہ اس میں بتایا گیا نا کہ اللہ تعالیٰ نے 2 فرشتے نازل کیے جو لوگوں کو جادو کی اصلیت سے آگاہ کرتے کہ تاکہ وہ آسانی سے جادو کے فریب کاری موضوع یعنی یہ بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ کے یعنی مین بات جو اس میں یہی ہے کہ جو 2 فرشتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے دنیا میں آزمائش کے لیے بھیجا، اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو بندے کا توکل اور ایمان اور بھروسہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہونا چاہیے۔ اللہ سے یعنی ہمیں دعا ہے اللہ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی سمجھ عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ مجھے اور آپ کو اور کل امت مسلمانوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، تو انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ ایک اور آیت چلو پڑھا دیتی ہوں۔ وَلَوْ اور اگر اَنَّهُمْ وہ آمنوا ایمان لاتے، واتقوا اور پرہیزگار بنتے، لَمَثُوبَةٌ تو ٹھکانہ پاتے، من سے عند اللہ کے پاس، خیرٌ بہتر، لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ کاش وہ جانتے ہوتے۔ اگر یہ لوگ صاحب ایمان اور پرہیز کرنے والے ہوتے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہترین ثواب پاتے، کاش کہ وہ اسے جان لیتے۔ یعنی اللہ تعالیٰ اس میں کیا بتا رہے ہیں کہ اگر وہ ایمان والے ہوتے اور پرہیزگار ہوتے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ بہترین ثواب پاتے۔ اللہ تعالیٰ کہتے اگر کہ وہ کاش کہ وہ جانتے ہوتے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں قرآن اور دین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔